अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं इरफान अशरफ जताला। आज के वीडियो का मकसद है आप लोगों को नेकी के रास्ते पे लाना, आप लोगों का भला। डॉक्टर मोहम्मद सुलेमान एक प्रोफेसर हैं, इनकी तकरीरें मैं अक्सर सुनता रहता हूं। तो आज चलते हैं, इनकी वीडियो लेके आया हूं आप लोगों के लिए। नमाज़ पढ़ें, ज़कात दें और दूसरों की मदद करें, क्योंकि हम मुसलमान हैं, ताकि हम अल्लाह के सामने शर्मिंदा ना हो सकें। चले आए हैं, वीडियो की तरफ चलते हैं फिर। ये हमारे माशरे में हज़रत जी थोड़ी सी डंडी भी लगी है हज़रत। और डंडी किसके साथ लगी है? अब्बे के साथ बड़ी डंडी लग गई है हज़रत। थोड़ी नहीं लगी, वावी लग गई है हज़रत। मुझे नहीं पता ये मिसरा पढ़ा तो है शाहद कादरी साहब ने है, तो अल्लाह उनको भी हिदायत दे। कोई कहता नहीं पुत घर आ मामा यार, अजीब तमाश भी नहीं है भाई। किसी का पुत्र घर ना बाप को नींद पड़ती है, अजीब तमाश भी नहीं है यार। ये हमारे मुआशरे में बाप से बड़ी डंडी लगी है नहीं है जी। और हम बड़ा जुल्म करते हैं जी, लेकिन कुर्बान जाऊँ माँ बाप पे, ये भी बड़े कलेजे वाले होते हैं। हाँ, हम लाइव इंसल्ट करते हैं बाप। ये मेरी माँ की दुआ है, अब्बा दुआ करता रहे नहीं, बताओ मुझे यार, क्या अब्बा दुआ करता रहा या अल्लाह मेरे मुंडे नूं गड्डी ना दें? लाइव इंसल्ट करते हैं हम अपने बाप की। लाइव इंसल्ट ये बयान कर रहे हैं, बिल्कुल उसके मुंह पे उसको दिखाते हैं, ये मेरी माँ की दुआ है। तो क्या अब्बे ने दुआ नहीं की थी यार? अजीब तमाश भी नहीं है। नहीं, हाँ लिखवाना तो ये लिखाओ, ये मेरे माँ बाप की दुआ है। हाँ बाप। और हजरत जी ये आप माँ को बुरा नहीं कह रहे, कहने का मकसद ये है कि बाप भी उतने प्यार करता है अपने बच्चों से जितना माँ करती है। जवान करता है। मेरे वाले साहब वापडा से मेरे रिटायर्ड हैं वापडा में, तो बाद में लाइन सुपरिटेंडेंट हुए मेरे वाले साहब। पहले मेरे वाले साहब लाइन मैन थे, जो खंभे पे चढ़ के काम करते हैं। और मेरे वाले साहब के इस बाजू में राड है, और इस पाँव में भी राड है। 2 बार मेरे वाले साहब खंभे पे गिरे। तो फिर मुझे लिखवाना चाहिए मेरी माँ की दुआ है? नहीं, वो मेरे लिए खंभे पे चढ़ा था यार, वो मेरे लिए चढ़ा था। ये इस तरह ना करो यार, ये बाप से मुआशरे ने क्यों दुश्मनी ले ली? अल्लाह शाह, मैं तो बार अपनी मौजूदगी में किसी को नहीं पढ़ने देता। मैं कहना भाई थले पढ़, थले हट है, मैं नहीं तेरे को डंडी सुननी है। हाँ, माँ और बाप की शान में अगर कुछ आता है तो सुना। ये खाली माँ वाला मैंने नहीं सुनना को भाई। उलमा मौजूद, हाँ एक जगह जाके कुरान पाक में ये अलहदा भी बयान हुआ है कि भाई ज़रा माँ थोड़ी कमज़ोर होती है, उससे ज़रा एक्स्ट्रा लाड कर लेना। बाकी तो हर जगह यही आया, वबिल वालिदैनि ihसाना, वबिल वालिदैनि ihसाना, वबिल वालिदैनि ihसाना। और बाप हज़रत जी, अल्लाह, मैंने उस दिन भी बात सुनाई थी। हाँ, अपने बाप के साथ बड़ा अच्छा सलूक करना। हाँ, ये वो बाग है, जितना सोना बोओगे उतना सोना ही काटोगे हज़रत जी जा। इसको मौलाना रूम ने भी लिखा हज़रत। हाँ, वो कोई बाग था ना, बूढ़ा हो गया, वो रात को खांसी करता था, तो नूह नूं नींदर नहीं सी पैंदी। हाँ, तो ਉਹਨੇ कहना की तेरा अब्बा सारी रात खड़ाऊं करदा, मैनू नहीं नींदर पैंदी, ਇਹਦਾ कुछ कर। अल्लाह ज़ालिम बेटा। वो गया जाके, अब्बा जी देखो, कहते ने माँ प्यो औलाद की खुशी खुश रहते हैं, तुसीं सारी रात खंघदे हो तो सानू जिहड़ा ना नींदर नहीं पैंदी, तो तुसीं जिहड़ा ना वो मेरा कंबल लवो तो तुसीं डंगरां वाले कमरे च सौ जाया करो जा। हाँ, वो तो बाप था ना हज़रत जी, औलाद की खुशी में खुश रहने वाला। उसने जनाब वो जो है ना कहा, जिस तरह मेरा पुत्र खुश। तो वो मौलाना रूम कहते हैं वो बाबे का पोता आगे बढ़ा, मुंडे का पुत्र, और उसने दादाजी से ना वो कंबल ले लिया और पाँव पे रख के ना दरमियान में से फाड़ दिया। आधा जो है ना वो उसने दादे को दे दिया, आधा अपने पास रख लिया। तो बाप अपने पुत्र को मोहब्बत करके कहता है, पुत्र घर कंबलों का ढेर लगा है, तो दादे का कंबल क्यों फाड़ लिया? ये अद्धे कंबल का की करना है? उन्हें कहा, बाजी अद्धा कंबल ऐसे ही रखे है, जो तुम खंघोगे ना तो डंगर वाले कमरे में सवावांगा, ऐदा दे के तुम डंगर वाले कमरे में सवावांगा। हाँ यार, ये तो नेमत है, इनकी खांसी भी नेमत है यार, इनकी तो खांसी भी नेमत है। हाँ, ये नहीं मिलते हज़रत, ये नहीं मिलते। और साइंस ने बड़ी तरक्की कर ली हज़रत, बड़ा कुछ आपको बाजार से मिल जाएगा, लेकिन ये नहीं मिलेंगे हज़रत। हाँ, ये वो हस्तियाँ हैं कि जिनको एक बार मुस्कुरा के देखो तो एक मकबूल हज का सवाब मिलता है। हाँ, लाओ बाजार से कोई ऐसी चीज़ हज़रत, इसको एक बार देखो तो हज का सवाब मिले। और ऐसी हस्तियाँ ये नहीं कि दिन में एक ही बार देखना, दूसरी बारी नहीं देंगे, और 1000 बार देख 1000 बार देंगे। हाँ, और कुर्बान जाऊँ हज़रत, ये तो उनके लिए भी है जिनके पास नहीं है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो नमाज जुमा अदा करके अपने वालिदैन की कब्र की मट्टी की ज़ियारत करने जाए, अल्लाह उसके सारे सगीरा गुनाह माफ़ कर देगा।
وہ اگر ان کی قبر کی مٹی کی زیارت کرو تو صغیرہ معاف ہو جاتے ہیں، تو اگر ان کی کرو گے تو آپ لوگوں نے پہلے یہ تقریر نہیں سنی ہوگی، غور سے سنیں اور عمل کریں اس پہ، بہت اچھی تقریر ہے۔ یہ ان سے جا کے پوچھو کہ ہوتے کیا ہیں حضرت۔ آج مجھے اللہ نے بڑا کچھ عطا کر دیا لیکن حضرت میرے پاس ماں نہیں ہے حضرت۔ اور جو باپ کے سینے سے سینہ لگا کے ٹھنڈ پڑتی وہ تو پڑتی کہیں نہیں حضرت، جو ماں کی گود میں سر رکھ کے سکون ملتا ہے وہ تو ملتا ہی کہیں نہیں حضرت، وہ تو ملتا ہی نہیں حضرت۔ اللہ نے بڑا عروج دیا لیکن ماں نہیں ہے، اس کو میں بتاؤں ماں میں فلانی جگہ گیا لوگوں نے میرا بڑا ہی کیا، اور میں نے اس دن بھی کہا تھا یہ میں کوئی اتنا پڑا پوڑا نہیں ہوا حضرت جی، ہاں یہ جو آنکھیں برس رہی ہیں یہ میری ماں اور میرے والد کی دعائیں ہیں حضرت جی، ہاں کچھ بھی نہیں۔ میرے پاس اس وقت سائیکل ہوا کرتی تھی حضرت، میں اپنی ماں کو سائیکل پہ سیر کروایا کرتا تھا۔ میری جو سب سے پہلی تنخواہ مجھے ملی حضرت، میں نے اسے اپنے ابو جی کو، اس وقت میرے ابو جی کی 60,000 تنخواہ تھی، اور پہلی سیلری مجھے کتنی ملی، میں نے ایک فیکٹری میں پیکنگ کا کام کیا، 3,000 سیلری ملی، میں نے اس کے اپنے والد کو شوز لے کے دیے، میں نے اس کا اپنی امی کو سوٹ ہم تو حضرت اس کا بدلہ ہی نہیں دے سکتے، خدا کی قسم جتنا ہم والدین کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں تم کر ہی نہیں سکتے حضرت۔ ہاں میں بھی بچوں والا ہوں، ہر کسی کی میں اپنی بھی بیوی جگہ والا ہے، بیوی ہوں، کی، ہاں میری بیوی بچوں کیا کی، کرتی ماں ہے، باپ کی، یہ ہر کو محبت دیکھو بچوں، اپنی میں بڑا جگہ کچھ رکھیں۔ دیکھتا ہوں حضرت جی، جب ان کا کچھ لینا ہو نا تو کیونکہ سیالکوٹ بڑا چھوٹا سا ایریا ہے، مجھے بڑی پرابلم ہوتی ہے دکانوں پہ جاتے ہوئے، لوگ پہچان لیتے ہیں، لوگ تصویریں کھینچنی شروع کر دیتے ہیں، دکانوں والے پیسے نہیں لیتے مجھ سے، اب میری مجبوری ہے، میں مسجد میں بیٹھا ہوں، میں لاہور جا کے شاپنگ کرتا ہوں، اب وہاں بھی میرے لیے بڑا مشکل ہو گیا، یوٹیوب نے اتنا پریشان کر دیا کہ میں اس دن جیسے وہ لڑکیاں نقاب کر کے جاتی ہیں، میں نقاب کر کے بازار میں گیا تھا، لیکن پہچاننے والوں نے پھر بھی پہچان لیا، یہ میں سچ کہہ رہا ہوں آپ کو مسجد، لیکن جانا پڑتا ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں یہ ماں کی محبت کیا ہے حضرت، قبلہ پھڑی ہو جائے کیا کرتی ہے حضرت جی، بازار جاتی ہے نا تو بچوں کے ساتھ لگا کے چیک کرتی ہے، اے رنگ میرے پتر نو سونا لگا ہے کہ نہیں لگا، ہائے ہائے ہائے۔ بازار جب جاتی ہے تو جوتیاں لیتی ہے تو کیا کرتی ہے، ان کے پاؤں میں پہنا کے چیک کرتی ہے یہ جوتی میرے بچے کو سونی لگی ہے کہ نہیں۔ سچ بتانا حضرت کبھی ہم میں سے کو ماں کو لے کے گیا بازار، ماں سونا لگا ہے کہ نہیں لگا ہے، کوئی بھی لے کے جانا حضرت، وہ ساری زندگی ساڈے چاہ ویکھدی ہے، اسی کدی وہ نہیں ویکھے ہے، بڑھیاں نو پیسے دینے ہیں وہ جڑا دل کردا لے نہیں، لیکن کدی بھی نہیں بولی ہے۔ کبھی لے کے گئے اپنی ماں کو بازار، اس کے پاؤں میں جوتیاں پہنا کے چیک کی یہ جوتی میری ماں کو سونی لگی ہوئی کہ نہیں، پتر سارا کچھ ہی ان کو پتا ہوتا ہے، لیکن کیا کریں وہ ماں اور باپ ہوتے ہیں حضرت، ہاں پتہ ان کو سارا ہی ہوتا ہے حضرت جی، نہیں بولتے حضرت جی، ہم تو اس کا بدلہ دے ہی نہیں۔ امام حسن بصری کہتے ہیں، فرماتے ہیں میں نے ایک شخص کو طواف کعبہ کرتے دیکھا، اس نے پیچھے ایک گٹھڑی رکھی ہے، میں نے کہا اس کو کیا فتح پڑی کہ یہ گٹھڑی میں کیا رکھا ہوا ہے، کہتے جب طواف سے فارغ ہوا اس نے گٹھڑی کھولی تو اندر سے ایک بڑھیا نکلی، آپ فرماتے ہیں میں نے کہا بھائی یہ کیا، کہتا ہے یہ میری ماں ہے اور میں یمن سے اس کو لے کے اسی طرح آیا اور پورا حج اس کو کندھوں پہ اٹھا کے کیا ہے، تو کیا میں نے اپنی ماں کا بدلہ دے دیا؟ آپ نے فرمایا تجھے پیدا کرتے ہوئے جو تیری ماں نے درد ذہ کی وجہ سے پہلی چیخ ماری تھی تو اس کا بھی بدلہ نہیں دے سکا ابھی تک، ان کا بدلہ کون دے سکتا ہے حضرت؟ ہاں ان کے ساتھ محبتیں کرو حضرت جی، راتی انہاں دے پیر دباؤ، انہاں دیاں پنیاں نو تیل لاؤ حضرت جی، ہاں انہاں تھلے اکھاں وچھاؤ، انہاں تھلے دل وچھاؤ حضرت جی، پھر دیکھو تم کیا بنتے ہو حضرت جی، دیکھو تو صحیح، ہاں یہ جس کے پاس ہے، کیونکہ آج ہمارے معاشرے کا المی ہے کہ منڈا جا کے نا اتھے ویٹ لفٹنگ کر کے بدبخت سارے تو پہلے ماں نو ڈراندا ہے، ہاں حضرت جی سب سے پہلے باپ کو ہی ڈراتا ہے حضرت، اس لیے یہ ان کی قدر کرنی ہے، ہاں یہ بازار سے نہیں ملیں گے حضرت جی۔ اب میں یہ نہیں کہتا کہ بیویوں کے ساتھ برا سلوک کرو پھر مل جائیں گی، لیکن یہ نہیں ملیں گے، یہ نہیں ملیں گے، ہاں اپنی بہنوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، ہاں بیویوں کی سنو ضرور، ہاں لیکن اچھا سلوک کرو، اپنی بیویوں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو، بھیناں دی سنو ضرور لیکن نہیں کتے بھی ڈنڈی نہ مارو، اور بھیناں نہ تے بالکل ہی چنگا سلوک کرو، ہاں میں نے اس دن بھی وہ سنایا تھا میاں صاحب، میں پینگ چڑھاون گئی تے ٹوٹ گئیاں میریاں ونگاں، ہائے ہائے مزہ آ رہا ہے یار تقریر سن کے، کیا تعلیم غور دی سے آپ نے، سنیں، تو حضرت شیما کے لیے کملی بہت بچھا اچھی ہے۔ دی تھی، ہائے ہائے اگر حضور کی سگی بہن ہوتی تو حضور کیا کرتے یار، ہائے ہائے حضور نے تو شیما کے لیے کملی بچھا دی تھی حضرت، میں پینگ چڑھاون گئی تے ٹوٹ گئیاں میریاں ونگاں، ماں سے مانگنے میں شرم نہیں تے ہے، بھائی اور سے چڑھا مانگنے دی میں شرم ویراں آتی ہے کولو بہن۔ منگدی پئی میں سنگاں، ہائے ہائے ہاں حضرت خوب محبتیں نچھاور کرو، اپنے بھائیوں کے ساتھ اپنی بہنوں کے ساتھ خوب اچھا سلوک کرو حضرت، اور پھر دیکھو حضرت جی پھر رنگ کیا لگتے ہیں حضرت، پھر دیکھو رنگ کیا لگتے ہیں۔
जी तो मैं नाज़रीन उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।